اَدرو کامہِ شروٗع کر گاڑان کٔر شاباش سونا چھکا چار بالا تے چوی چار گیندا چوی اچھے چھکا چھتی ہو جائے دانش نو چار گیندا چار چھکے ہو گئے نا صحیح گل ہے ٹھیک ہو گیا چار چھکے دو گیندے رہ گئے نے دو گیندے انشاءاللہ اے بھی دو چھکے انشاءاللہ چھکے ہی نے بالر والے کیمرہ مان پچھا بالر تے چلو جی یار پانچ گیند چھبی سکور کھا لس تھوڑا کی کہنا سو فریشر چایا ہر میرا چھکا ہی کور ہو جائے چار چار پیندر بننا سارے چھبی ایک اوور چھبی پنجا سکور رہ گیا